बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज वैसे बड़ा हेक्टिक डे था। आज सुबह हम पेश हुए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हामिद मीर साहब के साथ। मैं, इमरान रियाज खान साहब, काशिफ अब्बासी साहब, मोहम्मद मालिक साहब, बाकी ज़ाहिर है इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कवर करने वाले जो दोस्त हैं, वो साकिब बशीर साहब हों, हुसैन चौधरी साहब हों, फयाज़ महमूद साहब हों, वो तमाम दोस्त हमारे, इदरीस अब्बासी और आदिल सईद अब्बासी और ये सब, और एहतशाम अब्बासी साहब भी साथ थे, एहतशाम ज्ञानी भी थे। तो हम सब उसमें पेश हुए और उसमें ही मैं आपको शुरू में बता दूं कि अरशद शहीद साहब को जो शहीद किया गया, उस पर हामिद मीर साहब ने अदालत से कहा कि एक कमीशन बनाया जाए और जो इस सारे मामले को देखे, जुडिशल कमीशन। और उस हवाले से एक एतराज़ लगा दिया गया कि मामला पहले सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है, तो आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट नहीं आ सकते। अब वो एतराज़ दूर कर दिया गया है। शुएब रज़ाक साहब वकील हैं और समी इब्राहिम साहब भी थे और बहुत सारे नाम थे। उस्मान गुजर साहब हमारे दोस्त हैं, अवैस ताहिर साहब हैं, बहुत से नाम हैं जो आज बड़ी तादाद में सहाफ़ी जो हैं वहाँ पर मौजूद थे। तो अब देखते हैं आमिर फारूक साहब कब इस मामले को लगाते हैं, क्योंकि काजी फाइज ईसा साहब तो जो अरशद शहीद साहब के केस में कर रहे हैं वो आपके सामने है, बल्कि पूरे पाकिस्तान के साथ जो काजी फाइज साहब कर रहे हैं वो आपके सामने है। इस मुल्क के आइन के साथ, कानून के साथ, आइनी हकूक़ के साथ, इंसानी हकूक़ के साथ, आइन के साथ जो कुछ काजी फाइज ईसा साहब कर रहे हैं वो सब आपके सामने, कोई ढका छुपा नहीं है। खैर, आज उनके सामने मामला फिर आते हैं काजी फाइज ईसा साहब, और इद्दत वाला केस भी था, फिर इसी तरह से साइफर वाला केस भी था, तो बड़ा हेक्टिक दिन था। तो जो सबसे अहम मामला इसमें, एक तो हमारे लिए तो शहीद साहब का था और उसके बाद ये जजेस वाला था। जजेस वाले मामले में अब ये हुआ है कि मामला 6 जजेस से तो आगे निकल गया है और ये पहली बड़ी कामयाबी है उन 6 जजेस की। ये पहली बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान के लोगों की। ये पहली बड़ी कामयाबी है एतजाज एहसन साहब समेत वो तमाम वकला जो जस्टिस काजी फाइज ईसा के इस बेंच के सामने मौजूद थे। ये उन सब की कामयाबी है कि अब मामला ये 6 जजेस तक महदूद नहीं रह गया, बल्कि मामला 6 जजेस से आगे निकल गया। और आज मैं आपको कमरा अदालत का हवाल भी बता दूं, क्योंकि आप तो जो देख रहे होते हैं उसमें आप देख रहे होते हैं फोकस्ड कैमरे लगे हुए हैं जो जजेस के ऊपर है या रोस्ट्रम के ऊपर है। पूरा कमरा अदालत खचाखच भरा हुआ था। नीचे 2 कोर्ट रूम जो हैं, जो ग्राउंड फ्लोर के ऊपर, वो भी खोले गए थे और उनमें भी लोग थे। बल्कि आज पहली मर्तबा, आपको पता ही है कि पनामा से हम कवर कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट को, आज पहली मर्तबा सुप्रीम कोर्ट की पार्किंग के अंदर बिल्कुल एंड तक, पार्किंग खत्म होने के बाद जो ग्राउंड है उस ग्राउंड में भी जहां तक पहले गाड़ियां होती हैं उससे आगे तक गाड़ियां थी। इतनी बड़ी तादाद में आज वकला जो है वो आज आए और खास तौर पे मैं जिक्र करूंगा केपीके से वकला की बहुत बड़ी तादाद आई और उनमें 70-80% बिल्कुल नौजवान वकला थे, जो पेशावर से आए हुए थे, चारसदा से आए हुए थे, मर्दान से आए हुए थे, नौशहरा से आए हुए थे, कुछ सवाबी से आए हुए थे। पूरे केपीके से जो है वो नौजवान वकला आए हुए थे और बड़े एग्रेसिव, एनर्जेटिक, और 99% वकील जो आए हुए थे वो इमरान खान, प्रो इमरान खान थे, प्रो पीटीआई थे, और इसलिए वो इन 6 जजेस के मामले पर आए हैं। क्योंकि आपको पता ही है कि इन 6 जजेस के मामले पर तहरीक इंसाफ ही है जो खड़ी है, बाकी तो आपके सामने है सूरत हाल। बाकी यानी तहरीक इंसाफ और उनका इत्तेहाद, उनका आज अलामिया भी आया, मेंगल साहब हैं या चकदई साहब हैं, बातुल मुस्लिमीन हैं, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है, उन लोग इन सब जमातों का। बाकी नून लीग तो आपको पता ही है कि वो कहाँ पे खड़ी है, किन के साथ खड़ी है, किसके साथ खड़ी है, कहाँ लेटी हुई है, कहाँ बैठी हुई है, औकात क्या है, हैसियत क्या है, वो सारी चीजें आपको पता ही हैं। तो कमरा अदालत खचाखच भरा हुआ था और कमरा अदालत का माहौल यह था कि जैसे पाकिस्तान और भारत का फाइनल, वर्ल्ड कप फाइनल मैच हो, पाकिस्तान और भारत का आखिरी ओवर हो, और आखिरी ओवर में मतलब वो आप अपने हिसाब से समझ लें कि कौन बैटिंग कर रहा है, कौन बॉलिंग कर रहा है, जो भी आप समझ लें, लेकिन आखिरी ओवर है और पाकिस्तान ने जीतना है या भारत ने जीतना है, यानी इस तरह का, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर क्रिकेट का आपको पता ही है कितना ज्यादा जुनून है, तो इस तरह का माहौल था। और एक चीज और मैं आपको बताऊं होता क्या था कमरा अदालत में, जब काजी फाइज ईसा साहब एक ऐसी बात करते थे जो हकायक के बरखिलाफ होती थी, जिसमें वो ऐसी बात करते थे जो पूरे पाकिस्तान को पता है कि वो दुरुस्त नहीं है, वो गलत बयानी है, तो बाकायदा आवाजें आती थी पीछे बैठे हुए जो वकील हैं, लोग जो जितने बैठे हुए जो वहां पर बैठे थे, जाहिर है 95% तो वकील ही थे, और आवाज क्या आती थी, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, इस तरह से, मतलब साथ साथ एक पीछे भी एक कह समझे कि एक पूरी कमेंट्री चल रही थी प्रोसीडिंग के ऊपर जो सामने चल रहा होता था। और जब
قاضی فائز عیسیٰ صاحب یہ بات کر رہے ہوتے تھے جس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب معاملے کو کہیں اور لے کر جانا چاہ رہے ہوتے تھے, معاملے کو دبانا چاہ رہے ہوتے تھے, ایک غلط بیانی کر رہے ہوتے تھے اور کہہ رہے ہوتے تھے کہ عدلیہ کے اندر سے بڑی مداخلت ہوتی ہے, باہر سے کوئی مداخلت نہیں ہوتی. نہیں ایسی تو کوئی بات ہی نہیں, عدلیہ تو آزاد ہے. کمال, ایسا ماحول جو نون لیگ کے دور میں ایسا تو پاکستان کی تاریخ میں نہیں تھا. اس طرح کی جب قاضی فائز صاحب باتیں کر رہے تھے اور کرتے تھے تو سارے آگے جو لوگ, سینکڑوں لوگ بیٹھے تھے, کھڑے تھے, وکیل, ان سب کی نظر اطہر من اللہ صاحب پر ہوتی تھی کہ اطہر من اللہ صاحب نہیں جھوٹ برداشت کریں گے, آج اطہر من اللہ صاحب بولیں گے. اور آج اطہر من اللہ صاحب کے نام ہی رہا آج کا دن, اطہر من اللہ صاحب اور منصور علی شاہ صاحب, کیونکہ ظاہر ہے اس میں منیب اختر صاحب کو تو بٹھایا نہیں گیا, جسٹس منیب اختر صاحب کو نہیں بٹھایا گیا, جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کو نہیں بٹھایا گیا. اگر جسٹس عائشہ ملک صاحبہ اور جسٹس منیب بیٹھے ہوتے, اوف کمال, مزہ آ جاتا. آپ ان کو پریکٹس میں پروسیجر میں سن چکے ہیں ان ججز کو, کیا ماحول ہوتا. آج اطہر من اللہ صاحب کے ساتھ یہ دو ججز بھی ہوتے اور جس طرح کے وہ ریمارکس دے رہے ہوتے, سوالات اٹھا رہے ہوتے, تو پھر ٹک ٹاک ویڈیوز تو نہ بنتی, بڑا ایک سیریس ہی معاملات ہوتے. تو جیسے ہی قاضی فائز صاحب ریمارکس دے رہے ہوتے تھے, سب کی نظریں اطہر من اللہ صاحب پر ہوتی تھیں کہ اب بولے اطہر من اللہ صاحب, اب بولے اطہر من اللہ صاحب. اور جیسے ہی اطہر من اللہ صاحب بولنا شروع کرتے تھے تو سب سانس روک لیتے تھے, پن ڈراپ سائلنس, سب ایسے کہ سانس بھی نہ لیں کہ کہیں مطلب تھوڑا سا وہ سن نہ پائیں کہ کیا کہہ رہے ہیں اطہر من اللہ صاحب. ایسے جیسے کہتے ہیں نا کہ دل کے کانوں سے لوگ سنتے تھے کمر عدالت میں بیٹھے ہوئے کہ اطہر من اللہ صاحب کیا کہیں گے. اور جیسے اطہر من اللہ صاحب پھر ریمارکس دیتے تھے, بات کرتے تھے, جواب دیتے تھے, حقائق بیان کرتے تھے, پاکستان کے آئین کی ترجمانی کرتے تھے, پاکستان کی ترجمانی کرتے تھے, پاکستان کے لوگوں کے جذبات کی ترجمانی کرتے تھے, تو پھر جناب ایک مسکراہٹیں ہوتی تھیں سب کے چہروں پر ان کو سن کے جب وہ بات ختم کرتے تھے. بڑا زبردست ماحول تھا. یعنی یہ وہ ماحول تھا کہ جو ماحول ظاہر ہے آپ لوگ تو دیکھ رہے تھے کیمروں پر, وہ سامنے دیکھ رہے تھے, اور بلکہ بڑا انٹرسٹنگ ہوتا ہے, آپ کو جو آواز سنائی دے رہی ہوتی ہے وہ بڑی کلیئر سنائی دے رہی ہوتی ہے, کیونکہ آپ کے پاس جو آواز جا رہی تھی نا, ججز کے جو مائک ہیں ان کی ڈائریکٹ آواز آپ تک جا رہی ہوتی ہے. ہم جو کورٹ روم میں سن رہے ہوتے ہیں وہ اسپیکر چھوٹے چھوٹے لگے ہوئے ہیں اور آواز ٹھیک نہیں آتی, اور اگر کبھی ویڈیو بنانے کا موقع ملے اور آپ کو بھیجیں تو آپ اتنا انجوائے کریں گے کہ مطلب کوئی کیسے بیٹھا ہے, کوئی کیسے بیٹھا ہے, کوئی لیٹ کے سن رہا ہے, کوئی جھک کے سن رہا ہے. اور مطلب وہ میں آج دیکھ رہا تھا سمیع ابراہیم صاحب کو, کیونکہ سپریم کورٹ میں موبائل ہمارے باہر جمع ہو جاتے ہیں. سمیع ابراہیم صاحب جیسے بیٹھ کے سمیع ابراہیم صاحب اور عابد دلیب صاحب پروسیڈنگ کو سن رہے تھے, یوں کان لگا کے نیچے اور لکھ رہے ہیں, اور ایک کونے میں ثاقب بشیر صاحب بیٹھے ہیں, اور ثاقب بشیر صاحب کے قدموں میں ہی ہمیں جگہ ملی, ان کے قدموں میں ہم بیٹھے ہیں. تو احمد عدل سرفراز صاحب ساتھ تھے, اور بڑے کیونکہ جو میڈیا کے لیے جو ایک ڈیسک ہے نا میڈیا کے لیے, اس میڈیا کے ڈیسک کے اوپر ظاہر ہے 4 یا 5 لوگ بیٹھ سکتے ہیں. تو اس کے اوپر مریم نواز جن کو آپ سنتے ہیں جیو کے لیے رپورٹ کرتی ہیں اور اپنا ویلاگ بڑا اچھا کرتی ہیں, وہ غلام نبی یوسف زئی صاحب, سہیل خان صاحب ہمارے سینئر ہیں دی نیوز سے, وہ وسیم ملک صاحب اور اسد اللہ خان صاحب, اور یہ سب وہاں پہ بیٹھتے ہیں. اور ہمارے ساتھ نیچے کچھ دیر کے لیے فات شہباز صاحب بھی بیٹھے, بڑا نام ہے لیکن ظاہر ہے وہ بھی سننے کے لیے کہتے ہیں یار یہ بڑی ثاقب بشیر صاحب نے زبردست جگہ ڈھونڈی ہے. وہ ایک جگہ اسپیکر لگا ہوا ہے بالکل چھوٹا سا, اور اس میں آواز بڑی زبردست آتی ہے. تو پھر جناب ایک مسکراہٹیں ہوتی تھیں سب کے چہروں پر ان کو سن کے جب وہ بات ختم کرتے تھے. بڑا زبردست ماحول تھا. یعنی یہ وہ ماحول تھا کہ جو ماحول ظاہر ہے آپ لوگ تو دیکھ رہے تھے کیمروں پر, وہ سامنے دیکھ رہے تھے, اور بلکہ بڑا انٹرسٹنگ ہوتا ہے, آپ کو جو آواز سنائی دے رہی ہوتی ہے وہ بڑی کلیئر سنائی دے رہی ہوتی ہے, کیونکہ آپ کے پاس جو آواز جا رہی تھی نا, ججز کے جو مائک ہیں ان کی ڈائریکٹ آواز آپ تک جا رہی ہوتی ہے. ہم جو کورٹ روم میں سن رہے ہوتے ہیں وہ اسپیکر چھوٹے چھوٹے لگے ہوئے ہیں اور آواز ٹھیک نہیں آتی, اور اگر کبھی ویڈیو بنانے کا موقع ملے اور آپ کو بھیجیں تو آپ اتنا انجوائے کریں گے کہ مطلب کوئی کیسے بیٹھا ہے, کوئی کیسے بیٹھا ہے, کوئی لیٹ کے سن رہا ہے, کوئی جھک کے سن رہا ہے. اور مطلب وہ میں آج دیکھ رہا تھا سمیع ابراہیم صاحب کو, کیونکہ سپریم کورٹ میں موبائل ہمارے باہر جمع ہو جاتے ہیں. سمیع ابراہیم صاحب جیسے بیٹھ کے سمیع ابراہیم صاحب اور عابد دلیب صاحب پروسیڈنگ کو سن رہے تھے, یوں کان لگا کے نیچے اور لکھ رہے ہیں, اور ایک کونے میں ثاقب بشیر صاحب بیٹھے ہیں, اور ثاقب بشیر صاحب کے قدموں میں ہی ہمیں جگہ ملی, ان کے قدموں میں ہم بیٹھے ہیں. تو احمد عدل سرفراز صاحب ساتھ تھے, اور بڑے کیونکہ جو میڈیا کے لیے جو ایک ڈیسک ہے نا میڈیا کے لیے, اس میڈیا کے ڈیسک کے اوپر ظاہر ہے 4 یا 5 لوگ بیٹھ سکتے ہیں. تو اس کے اوپر
مریم نواز جن کو آپ سنتے ہیں جیو کے لیے رپورٹ کرتی ہیں اور اپنا ویلاگ بڑا اچھا کرتی ہیں، وہ غلام نبی یوسفزئی صاحب، سہیل خان صاحب ہمارے سینئر ہیں دی نیوز سے، وہ وسیم ملک صاحب اور اسد اللہ خان صاحب اور یہ سب وہاں پہ بیٹھتے ہیں، اور ہمارے ساتھ نیچے کچھ دیر کے لیے فات شہباز صاحب بھی بیٹھے، بڑا نام ہے لیکن ظاہر ہے وہ بھی سننے کے لیے کہتے ہیں یار یہ بڑی ثاقب بشیر صاحب نے زبردست جگہ ڈھونڈی ہے، وہ ایک جگہ سپیکر لگا ہوئے بالکل چھوٹا سا، اور اس میں آواز بڑی زبردست آتی ہے۔